Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I hope you all are fine. I am your social studies teacher और आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास 7 का चैप्टर नंबर 1। सबसे पहले तो हम क्लास 7 की बुक का कंटेंट देख लेते हैं कि इसमें कौन कौन से चैप्टर हैं और किस हिसाब से चैप्टर्स हैं। सबसे पहले तो है यहाँ पे हमारा हिस्ट्री सेक्शन। हिस्ट्री मीन्स तारीख़, ये तो आपको सबको पता है हिस्ट्री क्या है। हिस्ट्री मीन्स तारीख़, वो तमाम इवेंट्स, वो तमाम चीज़ें जो पिछले वक्त में हो चुकी हैं पास्ट में, उनको हम हिस्ट्री बोलते हैं। तो हिस्ट्री सेक्शन के हमारे पास चैप्टर हैं 1, 2, 3। इस ही हिसाब से हमारे पास 7 चैप्टर्स हैं हिस्ट्री के। उसके बाद फिर आ जाता है ज्योग्राफी सेक्शन, विच मीन्स अर्थ के बारे में पढ़ना। उसमें भी हमारे पास हैं 7 चैप्टर्स और उसके बाद है सिविक्स, जिसमें हैं 4 चैप्टर्स। तो सबसे पहला हमारा चैप्टर है वो है हिस्ट्री सेक्शन का। तो हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं, चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है द राइज ऑफ मुस्लिम रूल ऑन द सब कॉन्टिनेंट। जब हम चैप्टर के नेम को समझ लेंगे कि चैप्टर हमें क्या बता रहा है, कि चैप्टर का टाइटल क्या है, तो हमें पूरा का पूरा लेसन समझ में आ जाएगा कि हम इस लेसन में पढ़ेंगे क्या। तो जो चैप्टर है उसका नाम है द राइज ऑफ मुस्लिम रूल ऑन द सब कॉन्टिनेंट। बड़े सगीर में मुसलमानों का उरूज, मुसलमान हुकूमत का उरूज, किस तरीके से बड़े सगीर में, पूरे बड़े सगीर में मुसलमानों की हुकूमत कायम हुई, तो हम इस चैप्टर में वो तमाम चीज़ें पढ़ेंगे। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि उन्होंने एक मैप दिखाया है। अब इस मैप में आपको यहाँ पे ये छोटे छोटे जो निशान हैं, इनमें इन्होंने एज अ सिंबॉलिक तौर पे यूज़ किए हैं कि ये जो है वो डार्क ब्राउन है, ये हिस्सा, ये है द कॉन्क्वेस्ट ऑफ द अरब्स सैरासन्स अप टू द डेथ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के वक्त, उनकी वफ़ात के वक्त ये जो इलाके हैं इन पर मुसलमानों की हुकूमत थी, अरबों की हुकूमत थी। उसके बाद फिर ये लाइट ब्राउन सेक्शन दिखाया गया है कि कॉन्क्वेस्ट ऑफ अरब्स अंडर द फर्स्ट 3 कैलिफ। फिर उनके बाद जब हमारे खुलफाए राशिदीन का वक्त आया, 3 जो हमारे खलीफे थे, 4 खलीफे हैं लेकिन उन्होंने 3 का जिक्र किया है कि 3 खलीफों के वक्त में कहाँ तक इस्लाम और ज़्यादा आगे बढ़ा और ज़्यादा फैला। तो ये तमाम जो इलाके हैं फिर ये तमाम भी मुसलमानों के कब्ज़े में आ गए, उन पर भी अरब जो है उन्होंने हुकूमत स्टार्ट कर दी। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे और एक लाइटिस आई थिंक ये पिंकिश टाइप कलर है, तो उसमें ये बताया गया है कॉन्क्वेस्ट ऑफ अरब अंडर द उम्मयाद कैलिफ। उम्मयाद के दौर में अरबों ने कितने पैमाने पे हुकूमत की, फिर वो यहाँ पे और यहाँ पे भी मुसलमानों की हुकूमत स्टार्ट हो गई। उसके बाद दिखाया गया है बाउंड्री ऑफ कैलिफ, बाउंड्री ऑफ ईस्ट रोमन ब्याजंती एम्पायर। फिर ये बाउंड्री ऑफ कैलिफ का है, यहाँ पे फिर रेड कलर में बताया गया है ये तमाम चीज़ें। सो इन दैट सेंस कि इसमें यही दिखा रहे हैं कि एक छोटे से पैमाने से शुरू होके कि जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम लाया, तो उन्होंने जब इस्लाम लाया उनके वफ़ात के वक्त इतना था, फिर इस्लाम यहाँ पे फैला, उसी तरीके से फिर इस्लाम और ज़्यादा फैलता गया। तो ये जो राइज हुआ, ये जो उरूज हुआ मुसलमानों का, फिर जो सब कॉन्टिनेंट में मुसलमानों की हुकूमत कायम हुई, तो वो कैसे हुई, इस सवाल को अगर हम अपने जहन में बिठाएंगे तो हम उसी हिसाब से अपना लेसन पढ़ेंगे और अपने जो है वो सवाल का आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे किस हिसाब से, किस तरीके से मुसलमानों की हुकूमत जो है वो सब कॉन्टिनेंट में उरूज में आई। तो अब हम अपना लेसन जो है वो स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर 1 है ये हमारा। In the previous book, you learned about Muhammad bin Qasim's arrival on the subcontinent. आप पिछले बुक में पढ़ के आए हैं मोहम्मद बिन कासिम सब कॉन्टिनेंट में कैसे आए थे। फर्स्ट चैप्टर में क्लास 6 के बुक में मोहम्मद बिन कासिम के बारे में पूरा चैप्टर दिखाया गया है, उसमें बताया गया, लेकिन फिर भी इन्होंने आगे इसी पैराग्राफ में आके थोड़ा सा उसको और डिफाइन आपको करके बताया है। जैसे कि इन द 18th century fear of pirates had prevented Arab merchants from traveling across the Arabian Sea। 18 सदी में पायरेट्स में सामुद्री लुटेरे
کیونکہ اس وقت میں تو ظاہر سی بات ہے سمندر کے ذریعے سفر کیا جاتا تھا، اس کے ذریعے تجارت کی جاتی تھی، تو وہاں پہ سمندری لٹیرے تھے جو کہ حملہ کرتے تھے جہازوں پہ اور پھر جو بھی چیزیں ہوتی تھیں ان کو لوٹ لیتے تھے اس طریقے سے۔ تو 18 سینچری میں فیئر تھا، ایک خوف تھا سمندری لٹیروں کا، جو کہ ہیڈ پریونٹڈ عرب مرچنٹ فرام ٹریولنگ اکراس دا عربین سی، جس کی وجہ سے جو عرب تاجر تھے وہ تجارت کرنے کے لیے عربین سی میں نہیں جو ہے وہ جانا پسند کرتے تھے، انہیں خوف ہوتا تھا۔ The ancient traditional trade routes passing through Indian waters were unsafe۔ جو بہت قدیم تجارتی ٹریڈ روٹ تھا، تجارت کا جو ایک رستہ تھا جو کہ انڈین واٹرز سے گزرتا تھا، وہ انسیف تھا، مطلب غیر محفوظ تھا۔ انٹل تب تک جب تک کہ محمد بن قاسم کانکرڈ، محمد بن قاسم نے سندھ کو فتح کیا۔ مطلب کہ جب محمد بن قاسم نے سندھ کو فتح کیا تو انہوں نے اس خطے میں پھر امن و سکون لایا۔ اس سے پہلے انہیں بہت زیادہ خوف تھا۔ 18 سینچری میں کس چیز کا خوف تھا؟ پائریٹس کا خوف تھا عربوں کو۔ دس براٹ پیس اینڈ سیکورٹی ٹو دس ریجن۔ پھر محمد بن قاسم نے جب سندھ فتح کیا اس سے اس پورے ریجن میں، اس پورے علاقے میں پھر امن و سکون قائم ہو گیا۔ تو یہ آپ کو بتا رہے ہیں اس طریقے سے محمد بن قاسم آئے تھے اور انہوں نے کس طریقے سے اور کیوں آئے تھے، ٹھیک ہے، اور پھر انہوں نے کس طریقے سے امن و سکون قائم کیا اس جگہ میں۔ اب ان کے اس آنے سے اور ان کی امن و سکون قائم کرنے سے کیا فرق پڑا، آئیے دیکھتے ہیں۔ دا عرب رینیوڈ دیئر ٹریڈ تھرو آؤٹ دا سی۔ عربوں نے پھر سے اپنا جو ہے وہ تجارت کا سامان یا تجارت کا جو کاروبار ہے وہ پھر سے شروع کر لیا اس ایریا میں۔ دے سیلڈ تھرو دا پرشین گلف اینڈ دا عربین سی۔ وہ پرشین گلف اور عربین سی کے راستے جاتے تھے۔ انٹرنگ دا سب کانٹیننٹ فرام دا ویسٹ، اور ویسٹ سب کانٹیننٹ میں، بر صغیر میں ویسٹ کی طرف سے داخل ہوتے تھے۔ دے رولڈ سندھ اینڈ پارٹ آف دا پنجاب۔ اس طریقے سے انہوں نے سندھ اور پنجاب کے کچھ حصوں میں حکومت شروع کر دی۔ ٹریڈ فلورشڈ، تجارت جو تھی وہ بہت کامیاب جا رہی تھی۔ اینڈ آئیڈیاز آن لرننگ اینڈ کلچر ور ایکسچینج، اور اسی کے ساتھ ہی جو بھی لرننگ کلچر کا جو لرننگ سسٹم ہے وہ ایکسچینج ہو رہا تھا۔ وہ کیسے ایکسچینج ہو رہا تھا کہ مینی صوفی سینٹس فرام اسلامک ویسٹ ایشیا ارائیوڈ آن سب کانٹیننٹ، کہ بہت سارے صوفی بزرگ ہمارے ویسٹ ایشیا سے سب کانٹیننٹ میں داخل ہوئے ڈیورنگ دس ٹائم، اسی وقت میں، اسی صدی میں۔ اینڈ میڈ دیئر ہومس ہیئر، اور انہوں نے اپنے وہاں پہ گھر قائم کیے۔ اور ان تمام چیزوں سے اسلام کو بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ وہ بھی آگے پڑھتے ہیں کہ انڈر دا انفلوئنس آف سینٹس، صوفی بزرگوں کی اثر اور ان کی جو بھی اچھا ایک کردار تھا، ان کا اتنی شخصیت بااثر تھی ان کی کہ ان کے انڈر میں، ان کے انفلوئنس میں، اینڈ بیکاز آف دا عربس فیئر گورننس ان سندھ، اور کیونکہ عربوں کی منصفانہ جو حکومت تھی سندھ میں، اس سے کیا ہوا، فوکس آف پیپل ولنگلی کنورٹڈ ٹو اسلام، بہت زیادہ تعداد میں لوگ مسلمان اسلام قبول کرنے لگے اور مسلمان ہونے لگے۔ اب یہ آپ کو چیپٹر ہمارا کیا تھا؟ چیپٹر ہمارا تھا ہی اس چیز کے بارے میں کہ سب کانٹیننٹ میں اسلام جو ہے وہ اپنی عروج پہ کیسے پہنچا، یہی تھا نا ہمارا چیپٹر، دا رائز آف مسلمس رول ان دا سب کانٹیننٹ، کے مسلمانوں کی حکومت سب کانٹیننٹ پہ کیسے ہوئی۔ جب محمد بن قاسم آئے اور ان کے بعد پھر انہوں نے جس طریقے سے تجارت کو پھر سے بحال کیا، پھر وہاں پہ واپار کے حساب سے پھر کلچر ایکسچینج ہوئے، آئیڈیاز آف لرننگ ایکسچینج ہوئی، صوفی سینٹس جو تھے وہ یہاں پہ آ کے رہنا شروع ہو گئے، ان کی شخصیت کا لوگوں پر اثر ہوا۔ عربوں نے بہت ہی بہترین طریقے سے، منصفانہ طور پہ بہت ہی اچھے طریقے سے اپنی حکومت چلائی، اور بہت سارے لوگ ان تمام چیزوں کو دیکھ کر اسلام قبول کرنے لگے اور مسلمان ہونے لگے۔ تو آئی تھنک آج ہم اتنا ہی پڑھتے ہیں، اس کے بعد پھر آگے کیا ہوا اور بہت سی چیزیں ہیں جو کہ ہم اس چیپٹر میں نیچے پڑھیں گے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میرا لیکچر سمجھ آ چکا ہوگا، اینڈ اف دیر از اینی کائنڈ آف پرابلم فیل فری ٹو آسک، پلیز آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا دیں تاکہ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں
ان تمام چیزوں کی، ان تمام سوالوں کے آپ کو جواب دے سکوں. تھینک یو سو مچ اسٹوڈینٹس. اللہ حافظ.